बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आप जानते हैं कि हमारी गुफ्तगू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रामीन की रोशनी में इमाम महदी से लेकर क़यामत के कायम होने तक के वाक़यात के बारे में जारी है। मौजूदा दौर में इसराइल का फ़लस्तीन के ऊपर काबिज़ हो जाना और एक बड़े पैमाने के ऊपर मुसलमानों की तबाही, मुसलमानों का कत्ल-ए-आम, ये भी हालात का उसी तरफ रुख इख्तियार करना है। चूँकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात की पेशीनगोई भी बयान फरमाई है कि इमाम महदी के ज़हूर से पहले मुसलमानों के लिए हालात बहुत ही कशीदा हो जाएंगे। मुसलमान लीडर की तलाश में होंगे और उनको कोई भी लीडर मुयस्सर नहीं होगा जो तमाम उम्मत मुस्लिमा को लीड कर सके। आज हम देख रहे हैं कि जिस बेरहमी के साथ और बेदर्दी के साथ फ़लस्तीन में, और न सिर्फ फ़लस्तीन में बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जहाँ पर भी ज़ोर चल रहा है ताकतों का और आलमी क़ुव्वतों का, वो मुसलमानों का कत्ल-ए-आम भी कर रहे हैं और मुसलमानों के हकूक़ को पामाल भी किया जा रहा है। और फिर इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशीन गोई भी बाज़ रवायात में हमें मिलती है कि ज़ालिम जुल्म भी करता है और इल्ज़ाम भी मज़लूम के ऊपर ठहराया जाता है। जैसा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अहले शाम को बुरा ना कहो, क्योंकि अहले शाम मज़लूम होंगे। इससे ये पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बताना चाहते हैं कि शाम पर ज़ालिम जुल्म भी करेगा, फ़लस्तीन के ऊपर जुल्म भी किया जाएगा, मुसलमानों पर जुल्म भी किया जाएगा, और मीडिया वॉर के ज़रिए से साबित भी ये करने की कोशिश की जाएगी कि ज़ालिम गोया मुसलमान ही हैं, गोया शाम वाले, फ़लस्तीन वाले ही ज़ालिम हैं। तो ये सारा सिनेरियो जो है वो आज हमें नज़र आ रहा है। मैं आपके सामने इसी इसराइल और हमास की जो जंग जारी है और इसकी आड़ में फ़लस्तीनियों को जिस तरह से निशाना बनाया जा रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। लेकिन मैं आज आपके सामने एक तारीख़ी पस मंज़र रखना चाहता हूँ कि ये जो शहर फ़लस्तीन है, क्या पहली मर्तबा ऐसा हुआ है कि इसमें खून की होली खेली गई है? क्या पहली दफ़ा इतने बड़े पैमाने के ऊपर लोगों का कत्ल किया गया है? क्या पहली मर्तबा 1948 में इसके ऊपर कब्ज़ा किया गया है? जी नहीं, ऐसा नहीं है। फ़लस्तीन शुरू से ही, यानी यूँ समझ लें कि जब से ये आबाद हुआ उसके बाद से लेकर ये शहर जो है ये कई दफ़ा मिस्मार किया गया और कई दफ़ा आबाद किया गया। कई लोगों ने, कई खुलाफा ने, कई बादशाहों ने इसको फ़तह किया और फिर उनकी फ़तह जो है वो वक़्त गुज़रने के साथ साथ शिकस्त के अंदर तब्दील हुई। तारीख़ कुछ यूँ है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो तारीख़ कुछ यूँ है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इराक़ के अंदर नबी बनाकर भेजा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी कौम को तौहीद की दावत दी। बिला आखिर वो वक्त आया कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनके तमाम बुतों को तोड़ डाला और एक बड़े बुत के ऊपर कुल्हाड़ी को रख दिया। कौम जब अपने मेले से वापस आई और देखा कि सारे बुत जो हैं वो टूटे पड़े हैं और एक बड़े बुत के ऊपर कुल्हाड़ी पड़ी हुई है, तो कौम ने एक आवाज़ होकर कहा कि ये काम सिवाय इब्राहीम के और कोई नहीं कर सकता। चुनाचे इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को दरबार में तलब कर लिया गया। इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको समझाने की गरज से ये बात कही कि इस बड़े बुत से पूछ लो, इसके कंधे पर कुल्हाड़ी भी है और सबके सामने जो है वो इसके बुत जो हैं, इसके हम नवा जो थे, इसके सारे साथी वो टूटे हैं, तो इससे पूछो कि ये बताए कि ये काम किसने किया। तो कौम की जहालत का आलम देखिए कि कौम ये कहती है कि इब्राहीम आप जानते हैं, ये बोल नहीं सकते, लेकिन कौम इसके बावजूद बुतों की परस्तिश नहीं छोड़ती, बल्कि हुक्म दिया जाता है नमरूद की जानिब से कि इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को आग में फेंक दिया जाए।
اللہ تعالیٰ کے حکم سے قلنا یا نارو کونی بردم و سلاما، اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک بہت بڑی آگ جس میں ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا گیا، وہ آگ اللہ رب العزت نے بالکل ٹھنڈی کر دی، اور گویا کہ ایک پھول کی طرح، ایک نرم بستر کی طرح ابراہیم علیہ السلام اس کے اندر محفوظ رہے۔ یہ ایک بہت بڑی نشانی تھی اگر کوئی ایمان لانا چاہے تو، لیکن نمرود اور اس کی قوم اس کے باوجود ایمان نہیں لائی۔ چنانچہ اللہ رب العزت نے اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو عراق سے فلسطین کی جانب ہجرت کر جانے کا حکم دیا، اور اللہ رب العزت نے نمرود اور اس کی قوم کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت سے یہ دعا کی کہ اے اللہ مجھے آنے والے لوگوں کا امام بنا دے۔ اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا کو شرف قبولیت بخشتے ہوئے ابراہیم علیہ السلام کو امام بنایا، اور ابراہیم علیہ السلام سے پہلے جتنی بھی اقوام تھیں ان کے بارے میں اللہ رب العزت کا فیصلہ اور اللہ کا قانون یہی رہا ہے کہ جب اس قوم نے اپنے نبی کو ماننے سے انکار کر دیا اور ایک حد تک اللہ رب العزت نے ان کو مہلت دی، جب وہ حد پار ہو گئی تو اللہ رب العزت نے صفحہ ہستی سے ان کو بالکل صاف کر دیا۔ فَهَلْ تَرَى لَهُم مِّن بَاقِيَةٍ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم نے ان کی باقیات میں سے کوئی ایک انسان بھی جو ہے وہ باقی نہیں دیکھا ہوگا، سوائے اس کے کہ جو نیک لوگ بچ جاتے تھے پھر انہی سے آگے نسل جو ہے وہ چلتی تھی، جیسا کہ قوم سمود، قوم عاد، قوم لوط، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم، اور اس طرح سے دیگر اقوام۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام کا یہ خاصہ سمجھ لیجئے کہ ابراہیم علیہ السلام کے بعد قیامت تک جتنی بھی اقوام آئی ہیں اللہ رب العزت نے ان کو مکمل طور پر باوجود ان کی نافرمانیوں کے صفحہ ہستی سے صاف نہیں کیا ہے۔ جی ہاں، اب چلتے ہیں فلسطین کی اہمیت کی جانب کہ فلسطین اتنا اہم کیوں ہے۔ ابراہیم علیہ السلام فلسطین میں آ کے آباد ہوئے۔ یہ فلسطین کا علاقہ بہت بڑا تھا، یوں سمجھ لیجئے کہ دریائے نیل سے دریائے فرات کے درمیان کا جو علاقہ ہے، یہ سارے کا سارا علاقہ جو ہے یہ آپ سمجھ لیجئے کہ یہ فلسطین میں آئے گا۔ بہرحال وہ حدود بندی جو اس وقت تھی وہ ایگزیکٹ کرنا تو اب ممکن نہیں ہے، لیکن یہ ایک آئیڈیا ہے۔ چنانچہ اب آپ دیکھیں کہ ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے دو بیٹے عطا کیے۔ ایک بیٹے کا نام تھا حضرت اسحاق علیہ السلام، اور دوسرے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام۔ پھر اللہ ہی کے حکم سے ابراہیم علیہ السلام حضرت حاجرہ اپنی بیوی اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کے اندر بچپن میں ہی ایک بیابان جگہ جہاں پر کوئی کھیتی نہیں تھی، کوئی آبادی نہیں تھی، وہاں پر اللہ رب العزت کے حکم سے چھوڑ آئے۔ اب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی جو اولاد ہے وہ مکہ کے اندر آگے پروان چڑھ رہی ہے، اور حضرت اسحاق علیہ السلام جو ہیں ان کی اولاد یہ فلسطین کے اندر آگے پروان چڑھ رہی ہے، یعنی یہ رہے اسی حدود عربے کے اندر ہیں، لیکن کبھی ادھر کبھی ادھر، مصر چلے گئے، کنعان آ گئے، ادھر آ گئے، شام چلے گئے، لیکن ایریا وہی رہا تقریباً۔ چنانچہ حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام یہ بھی نبی ہیں، اور حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے 11 بیٹوں سے نوازا تھا، جن میں سے بڑے بیٹے کا نام یہودا تھا۔ موجودہ دور میں جو جیوز ہیں یا جو یہودی ہیں، یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کے سب سے بڑے بیٹے یہودا کی اولاد سے ہیں، یوں کہہ لیں، یا یوں کہہ لیں کہ اس کی طرف اپنی نسبت کرتے ہیں۔ یعنی یہ جو یہودی کہا جاتا ہے یہ کوئی اسلامک ٹرم نہیں ہے، یا یہ کوئی اللہ کی طرف سے دیا گیا ان کو نام نہیں ہے، بلکہ یہ حضرت یعقوب کے بڑے بیٹے یہودا کی اولاد ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو یہودی کہتے ہیں۔ اور بنیادی طور پر یہودی ہوں یا عیسائی ہوں، یہ دونوں ہی بنی اسرائیل میں آ جائیں گے،
کیونکہ یہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی ہی اولاد ہیں۔ بنی اسرائیل جب ہم کہتے ہیں تو میں اس بات کی بھی ناظرین کے لیے وضاحت کرتا چلوں کہ اسرائیل جو ہے یہ دراصل حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے، جس کے معنی ہوتے ہیں عبداللہ کے، یعنی اسرائیل کا معنی ہے عبداللہ۔ اور اس وقت فلسطین میں جو یہودیوں نے اپنا ملک قائم کیا، اس کا نام بھی اپنے نبی حضرت یعقوب علیہ السلام کے لقب کی مناسبت سے اسرائیل ہی رکھا ہے۔ چنانچہ بات آگے چلتی ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر بھیجا جاتا ہے، پھر وہ مصر سے اپنے تمام بھائیوں کو ادھر بلا لیتے ہیں۔ گویا کہ حضرت اسحاق علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک جتنے نبی آئے وہ سارے کے سارے اسی اولاد میں سے آئے، یعنی اسی لڑی میں سے آئے، اور سارے کے سارے تقریباً فلسطین کے ایریے کے اندر ہی آئے۔ اور دوسرے جو بیٹے تھے حضرت اسماعیل، ان کی اولاد میں سے ایک ہی نبی آئے، اور وہ میرے اور آپ کے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ اس طریقے سے یوں سمجھ لیجئے کہ چاہے وہ مسلمان ہوں یا وہ یہودی ہوں یا وہ عیسائی ہوں، یہ اوپر جا کے کے سارے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد سے ہی آگے لڑیاں جو ہیں وہ چلتی ہیں، اور پھر دو بھائی اسماعیل اور اسحاق کی آگے یہ بات چلتی ہے۔ اب دیکھیے کہ چونکہ فلسطین جو ہے یہی انبیاء کا مسکن رہا، تو اب فلسطین کے اوپر یہودی بھی یہ دعوے دار ہیں کہ ہمارا حق ہے، عیسائی بھی دعوے دار ہیں کہ ہمارا حق ہے، اور مسلمان بھی اس بات کا دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارا فلسطین کے اوپر حق ہے۔ اسی وجہ سے فلسطین جو ہے وہ کئی مرتبہ مسمار کیا گیا اور کئی مرتبہ آباد کیا گیا، اور یہاں پر گاہے بگاہے خون کی ندیاں بہائی جاتی رہی ہیں۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام جو کہ قوم بنی اسرائیل، یا یوں سمجھ لے کہ حضرت یعقوب کی اولاد میں سے ایک نبی تھے، اور اللہ رب العزت نے ان کو یہ بادشاہت عطا کی تھی کہ چرند پرند ہوائیں اور جنات کے اوپر ان کو کنٹرول دیا تھا۔ چنانچہ انہوں نے ایک تابوت سکینہ کیا ہے، میں تھوڑی سی اس کی بھی وضاحت کر دوں۔ تابوت سکینہ ایک ایسا تابوت تھا جس کے اندر اللہ رب العزت کی جانب سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا، اسی طرح منسلوہ، اسی طرح وہ کرتا جو یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کو دیا، اور اسی طرح کچھ معجزات کی چیزیں جو اللہ کی جانب سے انبیاء کو دی گئی تھیں، اور اللہ ہی کے حکم سے فرشتوں کے ذریعے سے اس تابوت کو جو ہے وہ پہنچایا گیا، اور اس کے اندر ان چیزوں کو بطور نشانی محفوظ رکھا گیا۔ اور قوم بنی اسرائیل اس تابوت کو اپنے لیے ہمیشہ سے باعث برکت سمجھتے ہیں، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ تابوت اگر ہمارے پاس رہے گا تو ہمیں کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی، ہم دنیا پر حکمرانی کریں گے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس تابوت کو ایک بہت بڑا ہیکل بنوا کے، بہت بڑا قلعہ بنوا کے، جسے ہیکل سلیمانی کہا جاتا ہے، اس کی بیسمنٹ میں ایک بڑے ہی محفوظ طریقے سے اس کو جو ہے وہ وہاں پر محفوظ کر دیا۔ اب یہودی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ چونکہ ہمارے نبی حضرت سلیمان علیہ السلام نے فلسطین میں ہیکل تعمیر کیا، لہٰذا وہی ہیکل ہماری عبادت گاہ ہے، وہی ہیکل کے نیچے تابوت سکینہ ہمارا سرمایہ ہے، مذہبی ورثہ ہے، ہم یہ حق رکھتے ہیں کہ وہ ہیکل سلیمانی ہے اسے دوبارہ تعمیر کیا جائے، اس کے نیچے سے تابوت سکینہ کو نکالا جائے، اور ہم فلسطین کے اوپر اپنا تسلط قائم رکھیں۔ جی ہاں، یہ اس نسبت سے چنانچہ یہ گولڈن گنبد والی جو عمارت آپ دیکھ رہے ہیں، یہ وہ عمارت ہے کہ جس کو گرا کر دوبارہ سے حضرت سلیمان علیہ السلام کی بنیادوں کے اوپر یہودی جو ہے وہ ایک ہیکل تعمیر کرنا چاہتے ہیں۔ اس وقت فلسطین کے اندر ایک ہی دیوار باقی بچی ہے، جس کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے
हैकल सुलेमानी वो जो ओरिजिनल था वो तो सारा मिसमार कर दिया गया। जैसे कि मैंने कहा कि कई मरतबा इसके ऊपर जो है वो हमले हुए, जैसे कि बख्श नसर ने इसके ऊपर जो है वो हमला किया और फिर बादशाहों ने इसके ऊपर हमला किया। लेकिन एक दीवार जिसे हॉली वॉल भी कहा जाता है या दीवार गिरिया भी कहा जाता है, आपने अक्सर वीडियोज़ में देखा होगा कि यहूदी इस दीवार के पास खड़े होकर इबादत कर रहे होते हैं और वो किसी को पुकार भी रहे होते हैं। तो बुनियादी तौर पर वो दज्जाल को उस दीवार के पास से पुकारते हैं और उनका ख्याल है कि यहीं से दज्जाल जो है उनकी मदद के लिए आएगा। और ये भी उनका ख्याल है कि हैकल सुलेमानी के तामीर होते ही हमारा आखिरी जो मसीहा है, जो दज्जाल जिसको वो समझते हैं, वो भी निकल आएगा और फिर हम उसकी पैरवी में दुनिया के ऊपर मज़ीद हुक्मरानी कायम कर लेंगे। चुनाचे इन सारी बातों की वजह से इसराइल यानी कौम इसराइल, या यूँ कह लें कि मौजूदा दौर में ज्यूज़, या यूँ कह लें कि यहूदी कौम जो है वो ये दावेदार है कि हम यहाँ पर हैकल बनाएंगे और ये हमारा राइट है और ये हमारा इलाका है, लिहाजा हम किसी का खून बहाएं, किसी को मारें, किसी की आबादी जो है वो बर्बाद करें, किसी के घर पे कब्ज़ा करें, हमें कुछ भी करना पड़े हम सब कुछ करेंगे, लेकिन हम यहाँ पे कब्ज़ा करेंगे। इसी वजह से आप देखते हैं कि इस वक्त वहाँ पर उन्होंने उसी इलाके को अपने लिए जो है वो मुंतखब किया है। अब आते हैं ईसाइयों के पास। ईसाई भी बैतुल मुक़द्दस के ऊपर एक अरसा तक हुक्मरानी करते रहे हैं। ईसाई क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जो इलाका था वो भी तो यहीं था, यहीं पे हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश हुई और यहीं पर वो चर्च है, उस गोल्डन गुंबद यानी हैकल सुलेमानी के दाएं तरफ कुछ फासले पर वो चर्च है, जिस चर्च में ईसाइयों के बाकौल हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सूली पर चढ़ाया गया। वो तो हम मुसलमान अल्लाह ताला के कुरान से ये बात जानते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सूली नहीं चढ़ाया गया, बर रफ़अहुल्लाहु इलैहि, बल्कि अल्लाह ताला ने उनको अपने पास आसमानों पर बुला लिया और वो ज़िंदा हैं और वो क़यामत से पहले दोबारा तशरीफ़ लाएंगे। और इस पर हमारे लेक्चर जो हैं वो आपके सामने इसी चैनल पर पेश किए जा रहे हैं। चुनाचे ईसाई अब कहते हैं कि ये हमारे नबी ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का इलाका है, उनकी जाए पैदाइश है और उन्होंने यहाँ पे कुर्बानी दी है, फ़लिहाज़ा हम ये हक़ रखते हैं कि ये इलाका हमारे तसल्लुत में होना चाहिए। अब बारी आती है मुसलमानों की। मुसलमान क्या कहते हैं? मुसलमान कहते हैं यहूदियों और ईसाइयों से कि देखो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें दुनिया में मौका दिया, लेकिन तुमने अल्लाह ताला की नाफरमानी की, तुमने अंबिया को कत्ल किया, तुमने सूद के निज़ाम को राइज किया, तुमने हर तरह की बेहयाई को फ़रोग़ दिया। फ़लिहाज़ा अल्लाह ताला ने तुमसे खिलाफत को छीन कर और तुम्हारी शरीयत को मनसूख करके मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी बनाकर दुनिया में भेज दिया। और अब ये जो खिलाफत थी ये हमें कन्वर्ट कर दी गई, फ़लिहाज़ा हम इस बात का हक़ रखते हैं कि बैतुल मुक़द्दस मस्जिदुल अक़सा जो उस गोल्डन गुंबद वाली इमारत के एक तरफ है, उस मस्जिदुल अक़सा जिसका ज़िक्र अल्लाह ने कुरान में भी किया, मुसलमान कहते हैं कि इस पर अब हमारा राइट है। उसके लिए क्या दलाइल हैं? नंबर एक, अल्लाह ताला कुरान मजीद में फ़रमाते हैं सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात के एक टुकड़े में मस्जिदुल हराम से मस्जिदुल अक़सा तक लेकर गए। और फिर अहादीस में इस बात की वजाहत है कि मस्जिदुल अक़सा में अल्लाह ताला ने तमाम नबियों को जमा किया, तमाम रसूलों को जमा किया, तमाम फ़रिश्तों को जमा किया और वहाँ पर मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इमामत करवाई। मुसलमान ये कहते हैं, हमारा ये दावा है कि ये इमामत करवाना इस बात की तरफ इशारा था, निशानी थी कि अब बैतुल मुक़द्दस फ़लस्तीन की जो क़यादत है, जो सुपुर्दारी है, वो उम्मत मुस्लिमा के पास होनी चाहिए। इसी तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में कमोबेश 17 माह बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते रहे। चुनाचे ये बैतुल मुक़द्दस मुसलमानों का क़िबला अव्वल होने के एतबार से भी हमारे लिए काबिल एहतराम है। नंबर 3,
نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جن 3 مساجد میں عام مسجد کی نسبت ایکسٹرا ثواب بتایا ہے، ان 3 مساجد میں سے ایک مسجد مسجد الحرام، دوسری مسجد مسجد النبوی اور تیسری مسجد مسجد الاقصی قرار دی گئی ہے۔ اسی طرح چوتھی بات، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن 3 مساجد کی طرف سفر کی نیت سے جانے کی اجازت دی ہے، ان 3 مساجد میں سے تیسری مسجد جو ہے وہ مسجد الاقصی ہے۔ پھر اسی طرح انہی دلائل کی بنیاد کے اوپر حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انتہائی پرامن طریقے سے بیت المقدس کو ریاست اسلامیہ کے اندر شامل کیا۔ پھر صلاح الدین ایوبی نے اس کو دوبارہ سے ایک دفعہ آزاد کروا کے پھر مسلمانوں کے جو سلطنت ہے سلطنت اسلامیہ کے انڈر کیا، اور 1948 میں خلافت عثمانیہ دوسری جنگ عظیم میں شکست کھانے کے بعد یہاں پر اسرائیل کا قیام عمل میں لایا گیا۔ تو اس ساری گفتگو سے اب آپ کو یہ بات تو یقیناً سمجھ آ گئی ہوگی کہ آخر فلسطین ہی کیوں وہ جگہ ہے کہ جس پر یہودی بھی اپنا حق سمجھ رہے ہیں، عیسائی بھی اپنا حق سمجھ رہے ہیں، اور مسلمان جو ہیں وہ بھی یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ یہ حق رکھتے ہیں کہ فلسطین کے اوپر ان کا جو ہے تسلط اور ان کا جو ہے وہ حکمرانی قائم ہو۔ لیکن اس ساری باتوں میں جو اصل بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ مذہب، وہ دین جو ہمیں انسان کی قدر کرنا بتاتا ہے، جو اگر تسلط بھی قائم ہو تو اس کے بھی کچھ اصول اور کچھ ضوابط بتاتا ہے، لیکن وہ تمام اصول جو ہیں ان کو قطعاً قائم نہیں کیا جا رہا، اور بالکل نظر انداز کر کے ایک ضد، ایک انا اور ایک بس اپنی طاقت کا لوہا منوانے کے لیے وہاں پر انسانیت کا، مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے۔ ہماری یہ گفتگو انشاءاللہ جاری رہے گی کہ اب نیکسٹ جو ہے اس تمام کلیش کو صلح کی طرف بدلنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی چھتری کے نیچے لانے کے لیے ایک ابراہیمی معاہدہ جو کہ 220 میں قائم بھی ہو گیا ہے، اب مزید اس کو تیزی سے جو ہے وہ فروغ دیا جائے گا، اور فیوچر میں آپ کو ابراہیمی معاہدہ جو ہے وہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ تو ہماری اگلی گفتگو سمجھنے کے لیے آپ کو یہ گفتگو جو ہے یہ پوری یاد ہونی چاہیے، تو پھر ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے اندر اس کی مزید جو ہے وہ وضاحت کریں گے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ تمام احباب جو ہے وہ ہمارے چینل کے ساتھ فائدہ حاصل کر رہے ہوں گے، اور اس کے متعلق کوئی بھی سوال اگر آپ کرنا چاہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے سوالات کے جوابات میں اپنے ویڈیو میں جو ہے وہ اس کا ذکر کریں اور اس کا جواب جو ہے وہ دیں۔ امید کرتے ہیں کہ یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالی ہمارے فلسطینی بھائیوں کے لیے کوئی غیب سے مدد کرے اور اللہ تعالی فلسطین کے اندر امن کو قائم کر دے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔